مسلم لیگ نون آزاد کشمیر برطانیہ کی جانب سے لوٹن میں وزیراعظم راجہ فاروق ایدر خان اور سینئر وزیر چودھری طارق فاروق کی اعزاز میں استقبالیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس سے خطاب کرتے ہوئے وزیراعظم اور سینئر وزیر نے کہا کہ ہم آزاد خطہ میں 100% میرٹ کی بحالی کے لیے کوشاں، جبکہ عدلیہ سمیت محکمہ مال، تعلیم اور پولیس میں اصلاحات لانے کے لیے باضابطہ طور پر کام کر رہے ہیں۔ دورہ برطانیہ اور یورپ بارے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیراعظم فاروق ایدر خان نے کہا کہ مسئلہ کشمیر کو عالمی دنیا میں اجاگر کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اثرات مرتب ہوں گے کہ وہاں دنیا کشمیر کے بارے میں کیا سوچ رہی ہے۔ اصل جو مسئلہ سامنے آیا وہ کشمیر کی قربانی سے آیا، ہم نے تو اس کو جا کر ان کے سامنے اس کو بتایا ہے، اصل تو قربانی ان کی ہے۔ تو باقی برٹن میں سے واپس آئے کہ یہ سب سے بڑا ہمارا ڈائسپورا یہی ہے اور اس کی ذمہ داریاں باقی سے زیادہ ہیں۔ اب چونکہ برٹن یورپین یونین سے نکل جائے گا تو جو ہمیں کمی ہوگی تو ان سے بات کرنے میں اس کو پورا کیسے کریں ہم، تو یہ ان سے مشورے کرنے اس لیے ہم یہاں پر آئے۔ بحثیت خاتون میں مطالبہ کرتی ہوں کہ آسیہ اندرابی کو جتنی جلد ہو رہا کیا جائے اور ان کی بیل کو ایکسیپٹ کیا جائے جو کہ ایک بنیادی حق ہے۔ تقریب سے پاکستان مسلم لیگ نون برطانیہ کے صدر زبیر گل اور آزاد کشمیر مسلم لیگ نون کے صدر زبیر اقبال کیانی سمیت دیگر کارکنان نے بھی خطاب کیا۔ تقریب میں برطانیہ بھر سے کارکنان شریک ہوئے جنہوں نے وزیراعظم سے گلے شکوے کیے، جبکہ حکومتی کارکردگی کو بھی سراہا اور اپنی جانب سے بہتری کے لیے مزید گزارشات بھی پیش کی۔ ساتھی رپورٹر احتشام الحق کے ساتھ ابرار قریشی، سما، لوٹت۔